अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे हुरूफ की सिफात, जो उसकी खुसूसियात होती हैं। तो सिफातुल हुरूफुल अरबिया, हुरूफ की सिफात की तारीफ क्या है, वो होती क्या हैं। एक मखसूस हर्फ का अपने मखरज से अदा होने का खास तरीका उसकी सिफ्त कहलाती है। एक मखसूस हर्फ का अपने मखरज से अदा होने का खास तरीका उसकी सिफ्त कहलाती है। वो हर्फ अदा कैसे होगा, वो मखरज कहलाता है। वो एक दूसरा टॉपिक है। यहाँ हम सिफात पढ़ रहे हैं कि मखरज से जब कोई हर्फ अदा हो रहा होता है तो वो एक खास तरीके के साथ अदा होता है। उस खास तरीके को सिफा कहते हैं। सिफात की कुछ अक़साम है। पहली किस्म है अस्सिफात असलिया। अलसिफातुस अस्सिफातुल असलिया, लाजमी सिफात। ये कभी भी हर्फ से जुदा नहीं होती। जो अपनी डेफिनेशन से वाजे करी है कि असलिया मीन्स ओरिजिनली इट इज इन देयर। वो कभी भी उस हर्फ से जुदा नहीं होंगी, वो उसका मुस्तकिल हिस्सा होती हैं। इसलिए उसको लाजमी सिफात कहते हैं। सेकंड तकसीम है कि अस्सिफात अल अर्दिया, आर्जी सिफात। आर्जी सिफात क्या होती हैं? ये हर्फ का मुस्तकिल हिस्सा नहीं होती। कभी तो उनके साथ मौजूद होती हैं और कभी मौजूद नहीं होती। कब मौजूद होंगी? जब उनका सबब उनके साथ मौजूद होगा, और जब वो वजह हट जाएगी तो वो सिफा उस हर्फ में बरकरार नहीं रहे। तो हुरूफ की सिफात की एक तकसीम कैसे है कि सिफातुल असलिया और सिफातुल आरदिया। सिफातुल असलिया लाजमी सिफात जो कभी भी हर्फ से जुदा नहीं हुआ करती, और दूसरी वो आर्जी सिफात जो कभी तो मौजूद होती हैं हर्फ में और कभी मौजूद नहीं होती। हुरूफ की सिफात की एक दूसरी तकसीम भी है, और वो है कि सिफातुन लहा ज़िद। पहली तकसीम के सिफात जो मुतदाद रखती हैं, जिनके ऑपोजिट्स होते हैं। और दूसरी किस्म की सिफात होती हैं जो सिफातुन ला ज़िद लहा, सिफात जो मुतदाद नहीं रखती, जिनके ऑपोजिट्स नहीं होते। तो सिफात की तकसीम किस तरीके से की जा रही है यहाँ, कि जिनके ऑपोजिट्स हैं और जिनके ऑपोजिट्स नहीं हैं। अब हम इनको डिस्कस करते हैं कि जिनके जिद हैं, सिफातुन लहा जिद, वो सिफात जिनके मुतदाद पाए जाते हैं, जिनके ऑपोजिट्स हैं, और वो 8 हैं। टोटल 8 हैं वो सिफात जिनके मुतदाद पाए जाते हैं। और पहली सिफा क्या है? अलजहर। दूसरी है अलहम्स, अशिद्दा, अर्रखावा, अलबैनिया। अलबैनिया को तवस्सुत भी कहते हैं। अल इस्तिअला, अल इस्तिफाल, अल इत्बाक, अल इन्फिताह, अल जहर, अल हम्स। जहर का ऑपोजिट हम्स, इसीलिए इसको इस कैटेगरी में रखा गया कि इसका ऑपोजिट मौजूद है। जहर का ऑपोजिट है हम्स। शिद्दा, अशिद्दा, शिद्दा, इसका ऑपोजिट है रखावा। शिद्दा
रखावा, और इसके दरमियान भी एक सिफा पाई जाती है जिसको कहा जाता है बैनिया। बैनिया, इसको तवस्सुत भी कहते हैं। अल इस्तिअला, अल इस्तिफाल, इस्तिअला का ऑपोजिट अल इस्तिफाल, और अल इत्बाक का ऑपोजिट अल इन्फिताह। इत्बाक, इन्फिताह। सबसे पहले हम हम्स पढ़ेंगे। अल हम्सु, लफ्जी मानी पोशीदगी के होते हैं और इस्तिलाह में इसका माना होता है हुआ अल इख्फाउ फी सम्इ नतीजतुन इन्फिताही हिमा। इसके बीच में हम्स में आप फ्लो ऑफ ब्रेथ रखते हैं, आवाज को नहीं बल्कि सांस को जारी रखा जाता है। हम्स और जहर सांस से ताल्लुक रखते हैं। फ्लो ऑफ ब्रेथ, फ्लो ऑफ ब्रेथ, सांस का जारी रखना। इसके अल्फाज हैं फहस्सहु शख्सुन सकत, फहस्सहु शख्सुन सकत। फा, हा, सा, हा, शीन, खा, साद, सीन, काफ, ता। ये टोटल हुरूफ हैं, ये सारे के सारे हुरूफ हैं जिनको आप इनमें हम्स पैदा करेंगे। फा ऐसा हर्फ है जिसके ऊपर फतहा हो, दम्मा हो, कसरा हो, कुछ भी हालत हो, सुकून हो, शिद्दा हो, आप हमेशा इसमें हम्स लाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फा में हम्स लाया जाए। अगर फा में हम्स नहीं लाया जाएगा तो वो वाव फील होगा, तो इसलिए इसके बीच में हम्स को लाना बेहद जरूरी है। हा हम्स का लेटर है। सा, एफ, एफ, एह, एफ। This all is breath, flow of breath. Ah, ash, ah, as, s, ek, ek, at। ये सब फ्लो ऑफ ब्रेथ थे। अब देखते हैं जहर क्या होता है। जहर हम्स का ऑपोजिट है और इसमें कोई फ्लो ऑफ ब्रेथ नहीं होता, नो फ्लो ऑफ ब्रेथ, और इनके अल्फाज को मशहूरा कहते हैं। इनमें कौन से हुरूफ दाखिल होंगे? वो सब के सब हुरूफ जो हमसे बाकी रह जाते हैं, वो सब के सब हुरूफ अल जहर में शुमार होंगे, और अल जहर में नो फ्लो ऑफ ब्रेथ। यहाँ वो आपको मिसाल लाम की दे रहे हैं। जब लाम इस्तेमाल किया जाता है, जब लाम को बोला जाता है, तो कोई फ्लो ऑफ ब्रेथ नहीं होगी। अल, क्लियर, without any flow of breath, you will say rest of the letters which are part of jar। हम्स को छोड़ के, हम्स के अल्फाज को छोड़कर जो भी हुरूफ बाकी रहते हैं वो अल जहर का हिस्सा हैं, और अल जहर में तजवीद की ज़बान में नो फ्लो ऑफ ब्रेथ।
सांस का ना जहरी रहने को जहर कहते हैं. हम्स और जहर का मवाजना. यहाँ हम्स और जहर को कंपेयर किया जा रहा है कि कैसे इस्तेमाल किया जाएगा. अल अवतार अस्सौतिया हालतुल हम्स फिस्सीन. यहाँ देखें, आपको वोकल कॉर्ड जो है वो खुली हुई नजर आ रही है क्योंकि वहां से फ्लो ऑफ ब्रेथ मौजूद है. अल अवतार अस्सौतिया हालतुल जहर फिज़्ज़ाई. यहाँ आपको वोकल कॉर्ड बताई जा रही है जो हालत जहर को जाहिर कर रहा है कि वहाँ कंप्लीट क्लोज हो जाएगा क्योंकि वहां से फ्लो ऑफ ब्रेथ नहीं हो रही, आवाज को जारी नहीं रखा जा रहा, इस वजह से वो बंद है. और ये हर्फुल जा को बताया जा रहा है अज अज जा. तो ये जा को बोलने का तरीका बताया जाएगा कि इसमें जब बोला जाएगा तो आपकी वोकल कॉर्ड बिल्कुल बंद होगी. अवतार असौतिया, आपकी जहां से आवाज पैदा होती है. हम्स की मिसालें कैसे हैं? वमा यशउरून, शीन के ऊपर मुस्लिहून, सौद के ऊपर, यहाँ फा के ऊपर अल मुफ्लिहून, यहाँ काफ के ऊपर यक यक दिबून, यहाँ हाँ पर यस्तहज़िउ यस्तहज़िउ, यहाँ ता पर अदाअत, यहाँ सा पर बअसनाकुम बअसनाकुम, यहाँ हा पर नहनु, यहाँ खौ पर यखदाऊन, यहाँ सीन पर मुस्तहजिऊन. जहर की मिसालें अब, ये फ्लो ऑफ साउंड है बट इट्स नॉट अ ब्रेथ. सो आपको सारे हुरूफ की प्रैक्टिस कराई जा रही है जहर के साथ, जहां कोई सांस का जारी रहना नहीं होगा बल्कि अब सांस को बंद किया जाएगा. औ लमा यअलमून तुग़यानिहिम रज़क़नाहुम, यहाँ लाम के ऊपर ज़ालिकल किताबु. Can you feel? There is no flow of breath. أم لم تنذرهم with मीम, यहाँ नून को जाहिर किया जाएगा. अल अनहारु, यहाँ वाव के लिए युकीमून, यहाँ या के लिए ला रैब, यहाँ हमजा के लिए युमीनून, यहाँ बा के लिए क़ब्लिक, जीम के साथ यजअलून, दाल के साथ वदअू, दाल के साथ वइज़. This is flow of sound but not the breath. वइज़ क़ाल, यहाँ रॉ के साथ अअंज़रतहुम, यहाँ जा के साथ रिज़क़ल लकुम, बहुत के साथ इज़रिब इज़रिब, यहाँ तो के साथ अफ़तक़मऊन. ये जहर की मिसालें हुई.
اب ہمارے پاس دوسری سیٹ آتا ہے اور وہ ہے اشدہ. آپ کو یاد ہے کہ ہم نے پہلے اس کی 3 اکٹھی پڑھے تھے. اشدہ اس کا اپوزٹ ہے الرخاوہ، اور پھر اس کے درمیانی جو صفہ ہے وہ ہے توسط یا بینیہ. تو ابھی ہم اس سیٹ کو شروع کرتے ہیں اور اس میں ہے اشدہ. سب سے پہلے اشدہ، یہاں شین کے نیچے کسرہ ہے تو شدہ کے ساتھ پڑھیں گے. جب تشدید کے نیچے آپ کو کسرہ نظر آئے گی تو اس کا مطلب ہے یہاں کسرہ ہے. اشدہ یہ شدہ سے بالکل ڈفرنٹ ہے. شد کہتے ہیں اس ڈبلیو کو، اس کو کہتے ہیں شد، لیکن یہ ہے شدہ. شدہ کا مطلب ہوتا ہے قوت. اور تجوید کی زبان میں آواز کا قید ہونا، انحباس جریان صوت، آواز کا قید ہو جانا، آواز کا بند ہو جانا، بالکل اس کا فلو آف ساؤنڈ نہ رہنا کو شدہ کہتے ہیں. تو اردو میں کیا کہا جائے گا؟ آواز کا قید ہونا. عربی میں کہا جائے گا انحباس جریان الصوت، اور انگلش میں کہا جائے گا نو فلو آف ساؤنڈ. اس میں الشدہ، الرخاوہ اور توسط یا بینیہ میں آواز کا تعلق ہے. یہاں آواز کو الشدہ میں آواز کو بند کیا جا رہا ہے. اس کے حروف ہیں اجد، قطم، بکت. اجد، قطم، بکت. یہ ان حروف کا مجموعہ ہے جس میں شدت پیدا کی جاتی ہے. وہ شدیدہ ہوتے ہیں. وہ حروف جن کے بیچ میں یہ صفہ پائی جاتی ہے ان کو شدیدہ کہتے ہیں. وہ ہیں حمزہ، جیم، دال، قاف، طا، با، کاف، تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ 8 حروف ہیں. یہ 8 شدیدہ حروف ہیں جن میں شدت پائی جاتی ہے، جن میں آواز کو بند کر دیا جاتا ہے. اس کا اپوزٹ ہے رخاوہ، الرخاوہ. اس کا لغوی معنی ہے نرمی. اور تجوید میں وہ حروف جن میں آواز جاری رہتی ہے ان کو، اس صفہ کو الرخاوہ کہتے ہیں. اور ان حروف جن میں یہ صفہ پائی جاتی ہے اس کو رخوہ کہتے ہیں. اور ان میں کتنے حروف داخل ہیں؟ وہ سارے حروف جو شدہ سے بچ جائیں وہ سب کے سب الرخاوہ میں داخل ہیں. رخاوہ کا معنی اردو میں ہوتا کیا ہے؟ آواز کا جاری رہنا. الرخاوہ وہ صفہ ہے جس میں آواز جاری رہتی ہے. عربی میں اس کو کہتے ہیں جریان الصوت. جریان الصوت، آواز کا جاری رہنا. اور انگلش میں کہتے ہیں فلو آف بریتھ. اس میں آواز جاری رہے گی، آواز بند نہیں ہوگی، کیونکہ یہ شدہ کا اپوزٹ ہے. شدہ میں آواز بند ہوتی ہے اور رخاوہ میں آواز جاری رہتی ہے. اب اسی کیٹیگری کا تیسرا صفہ جو ہے وہ ہے توسط، اور اس کو بینیہ بھی کہتے ہیں. توسط کا لغوی معنی ہوتا ہے اعتدال، اور یہ وہ صفہ ہے جو شدہ اور رخاوہ کے درمیانی ہے. نہ تو اس میں اتنی آواز بند کر دی جائے گی کہ وہ شدہ ہو رہے، نہ اس میں اتنی نرمی رہے گی کہ آواز جاری رہتی رہے، بلکہ اس میں آواز کا متوسط طور پر جاری رکھا جاتا ہے. اس میں آواز کو متوسط طور پر، درمیانی طور پر جاری رکھا جاتا ہے.
اور عربی میں اس کو کہتے ہیں البینیہ. واٹ از البینیہ؟ بین صفات الشدہ و صفات الرخاوہ. یہ وہ صفہ ہے جو شدہ اور رخاوہ کے درمیانی والی صفہ ہے. نہ تو اس میں آواز بہت جاری رکھی جاتی ہے اور نہ اس کو روک دیا جاتا ہے، بلکہ درمیانی طور پر ہلکی سی جاری رہتی ہے. ان تینوں کا موازنہ ہم اس سلائیڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس رخوہ جو الرخاوہ والے حروف ہیں ان کا اتنا ٹائم رہے گا، ان کو اتنا لمبا کیا جائے گا. جیسے اس میں ہم دیکھتے ہیں علم نشرح، نشرح، شین بھی رخاوہ والے حروف میں سے ہے اور ہا بھی. تو ان کو کیسے چلایا جائے گا؟ ان کا جو ٹائم آف پیریڈ ہوگا وہ زیادہ ہوگا باقی بینیہ اور شدہ حروف میں سے. تو یہ آپ کو وقت بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے اس لیٹر کے اوپر کتنا وقت لگانا ہے. قیاس ازمنۃ الحروف الصحیحیہ الساکنہ، جو صحیح ساکنہ حروف ہوتے ہیں ان میں کتنا ٹائم آپ کو لگانا ہے، رخاوہ میں، بینیہ میں یا شدہ میں. رخاوہ میں آواز چلتی چلی جائے گی اس لیے وہ ٹائم زیادہ لیں گے. نشرح. اور جب آپ بینیہ یا متوسط حروف کو بولیں گے، توسط والے حروف کو بولیں گے تو ان میں رخاوہ سے کم ٹائم لگے گا لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا. جیسے عین رخاوہ والے حروف میں سے ہے اور وہ کیا ہے؟ وَوَضَعْنَا، وَوَضَعْنَا. توسط کے حروف کون کون سے ہیں؟ توسط کے حروف ہیں لن، عمر، لام، نون، عین، میم، را. یہ سارے حروف ہیں جو توسط میں موجود ہیں بینیہ میں. لام، نون، عین، میم، را. جب بھی آپ کو ساکن دکھیں گے آپ ان کو توسط کریں گے. یہاں آپ کو ان کا لیٹر بتایا جا رہا ہے وَوَضَعْنَا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا ٹائم آپ کا شدید حروف میں لگے گا. جو شدہ حروف ہیں ان میں وقت سب سے کم لگے گا کیونکہ وہ فوراً سے آواز کو کاٹ دیتے ہیں، آواز کٹ جاتی ہے. ساکن حالت میں رخاوہ کے حروف کی آواز توسط کے حروف کے مقابلے میں زیادہ دیر تک باقی رہتی ہے اور ساکن حالت میں شدہ کے حروف کی آواز توسط کے حروف کے مقابلے میں جلدی بند ہو جاتی ہے. یہ آپ کو اس کا کمپیریزن بتایا جا رہا ہے کہ رخاوہ میں سب سے زیادہ وقت لگے گا حرف کو بولنے میں، بینیہ میں یا توسط میں اس سے کم اور شدہ میں سب سے کم. یہاں آپ کو ازمنۃ الحروف المتحرکہ بتایا جا رہا ہے کہ سورۃ الشرح میں بسم اللہ الرحمن الرحیم علم نشرح، نشرح، یہ دونوں رخاوہ کے حروف ہیں، اس میں آواز چلتی رہے گی. پھر یہاں وہ رک، یہاں بھی آواز چلتی رہے گی. یہ رخاوہ کے حروف ہیں. وز رک، سین، عسری، یسرا، رخاوہ. فرغت،
فرغت. تو یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی آواز رخاوہ کے حروف میں چلتی چلی جائے گی. یہ ہمارے پاس دوسری کیٹیگری کمپلیٹ ہوئی جس میں رخاوہ، شدہ اور بینیہ تھے. اب ہم اگلے کیٹیگری کی طرف چلتے ہیں، وہ ہے استعلاء و الاستفال. استعلاء ایک صفہ ہے جس کا اپوزٹ ہے الاستفال. استعلاء کا مطلب ہوتا ہے بلندی اور استفال کا مطلب ہوتا ہے نیچے کرنا. تجوید میں استعلاء وہ حروف ہوتے ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں جس کے بیچ میں یہ صفہ پائی جاتی ہے، وہ کہلاتے ہیں مستعلیہ، حروف مستعلیہ. اور وہ حروف جن میں استفال کی صفہ موجود ہوتی ہے وہ کہلاتے ہیں مستفیلہ، حروف مستفیلہ. مستعلیہ حروف کو بولنے کا طریقہ کیا ہے؟ زبان کی جڑ کا اوپر کرنا. اس کی سب سے بڑی مین کوالٹی یہ ہے کہ ان کو موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے، ہیوی کر کے پڑھا جاتا ہے. استعلاء معنی کہ یہ وہ لیٹرز ہیں جن کو ہیوی کر کے پڑھا جاتا ہے. ان کو ہیوی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ زبان کی جڑ کا اوپر کرنا. تو بس زبان کی جڑ کو اوپر کرنے سے مستعلیہ حروف ادا ہو جاتے ہیں. لیکن کیا ان میں ہونٹوں کو گول کیا جاتا ہے؟ بالکل بھی نہیں. یہ عام مسٹیک ہے ہمارے قرآن پڑھنے والوں کی کہ جب اس کو بولا جاتا ہے تو اس کی آواز کو بنانے کے لیے ہم ہونٹوں کو گول کر دیتے ہیں. تو یہ گول کرنے سے ہم اس کو بچائیں گے اور اس میں صرف زبان کی جڑ کا اوپر کرنے سے ہی ہیوی نس پیدا ہو جاتی ہے لیٹر میں. عربی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ ارتفاع اقصى اللسان. ارتفاع اقصى اللسان. تو اس میں جس بات کا خصوصی طور پر خیال رکھا جائے گا کہ کسی بھی حرف میں اس صفہ کو لانے کے لیے زبان کی جڑ کو اوپر کیا جائے گا. عربی میں اس کو کہتے ہیں ارتفاع اقصى اللسان. ارتفاع اوپر کرنا، اقصى اللسان زبان کی پچھلے حصے کو. ارتفاع اقصى اللسان. اس میں جو حروف داخل ہیں وہ ہیں قصہ، ضغط، طض. قصہ، ضغط، طض. خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا. یہ سب حروف ہیں جن کو ہم زبان کی جڑ کو اوپر کر کے ہیوی کر کے پڑھیں گے. الاستفال، وہ حروف جس میں استفال کی خصوصیت موجود ہوتی ہے، صفہ موجود ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں مستفیلہ. مستفیلہ حروف کو بولتے کیسے ہیں؟ زبان کی جڑ کا نیچے کرنا. زبان کی جڑ کو جب نیچے کیا جاتا ہے تو ان سے مستفیلہ یعنی لائٹ لیٹرز ادا ہوتے ہیں. عدم ارتفاع اقصى اللسان، یعنی جس میں زبان کی جڑ کو اوپر نہیں کیا جاتا. تو پھر نہیں کیا جائے گا تو پوزیشن ہوگی کیا؟ تو زبان بالکل اپنی اسٹریٹ نارمل نیچرل پوزیشن میں ہوگی. تو مستفیلہ حروف پیدا ہوتے ہیں. لائٹ حروف کو پیدا کرنے کے لیے زبان کو بالکل سیدھا رکھا جاتا ہے.
اور ہیوی لیٹرز کو پیدا کرنے کے لیے زبان کی جڑ کو اوپر کیا جاتا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ اس کے بیچ میں ہونٹوں کا کوئی ٹول شامل نہیں ہے. اب یہ آپ کو پکچرز کے ساتھ واضح کیا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے زبان اٹھے گی اور کس طریقے سے زبان سیدھی رہے گی. زبان کی جڑ کا اوپر کرنا، یہ مفخمہ حروف میں اللام المخفمہ یہاں بتایا جا رہا ہے کہ وہ لام جو ہیوی کر کے پڑھا جاتا ہے وہ کیسے پڑھا جائے گا. اللہ، دیکھیے زبان اپنے مخرج پر لگ رہی ہے اور پیچھے سے اٹھ رہی ہے. اور آپ دیکھیے کہ لام اپنے جب لائٹ لام پڑھا جاتا ہے لیل لا، تو پھر زبان بالکل سٹریٹ رہے گی اور مخرج پر لگے گی. مخرج پر لگ کے زبان بالکل سٹریٹ ہو جائے گی. یہ دیکھیے یہاں سے مخرج اور یہ سیدھا. یہ دیکھیے یہاں سے یہ ہیوی ہو رہا ہے. ہیوی لام کے لیے زبان اٹھ جائے گی اور لائٹ لام کے لیے زبان سیدھی رہے گی. تو یہ موازنہ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ زبان کی پوزیشن کیسے رہے گی. ہیوی لیٹر میں اٹھی ہوئی اور لائٹ لیٹر میں بالکل سیدھی. اب استعلا اور استفال میں کچھ حروف کا کیٹیگری بتائی جاتی ہے کہ مستعلیہ حروف جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ موٹے ہوتے ہیں. خصہ ضغط قذ وہ حروف ہیں جو ہمیشہ موٹے پڑے جانے والے حروف ہیں، ہمیشہ ہیوی پڑے جائیں گے. لیکن مستفلہ وہ حروف جو ان حروف سے باقی ہیں، خصہ ضغط قذ کو چھوڑ کے جو بھی حروف باقی رہتے ہیں وہ مستفلہ کا حصہ ہوتے ہیں. لیکن مستفلہ کے اندر دو کیٹیگریز ہیں، کبھی موٹے اور کبھی باریک پڑے جانے والے حروف ایک کیٹیگری، اور دوسری ہمیشہ باریک پڑے جانے والے حروف. تو مستفلہ میں وہ حروف جو کبھی موٹے اور کبھی باریک پڑے جاتے ہیں ان میں شامل ہیں الف، لام، را. الف، لام، را. اور ہمیشہ باقی پڑے جانے والے حروف کون سے ہوں گے؟ جو خصہ ضغط قذ اور الف اور لام اور را سے سوا ہوں گے. تو وہ سب کے سب اس کیٹیگری میں ہوں گے جو ہمیشہ ہمیشہ باریک پڑے جائیں گے. تو ہمارے پاس کیا کیٹیگریز آ گئی؟ ہم نے سب سے پہلے ان کو دو صفات پڑھی. وہ کون سی تھی؟ استعلا اور استفال. جس میں موجود ہوتی ہے صفہ استعلا کی صفہ موجود ہوتی ہیں ان حروف کو مستعلیہ حروف کہتے ہیں، اور وہ حروف جن میں استفال کی صفہ موجود ہوتے ہیں ان کو مستفلہ کہتے ہیں. مستعلیہ حروف خصہ ضغط قذ ہیں جن میں خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ضا شامل ہیں. لیکن مستفلہ میں دو کیٹیگریز موجود ہیں، اس میں سب کے سب خصہ ضغط قذ کے علاوہ سب حروف اس میں مستفلہ میں داخل ہیں. لیکن پھر ان کی دو کیٹیگریز بنتی ہیں، اور وہ ہے کہ سب کبھی موٹے اور کبھی باریک پڑے جانے والے حروف، اور ان میں داخل ہیں الف، لام اور را. اور ہمیشہ باریک پڑے جانے والے حروف وہ ہوں گے سب کے سب جو باقی خصہ ضغط قذ اور الف، لام اور را کے علاوہ بچ جائیں گے، وہ سب کے سب مستفلہ حروف میں داخل ہو جائیں گے. اب ہم اگلی کیٹیگری کی طرف چلتے ہیں جن کا تھا لہا ضد. وہ صفات جن کے لہا ضد ہیں اور یہ اس کا کیٹیگری ہے، اس میں ہے الاطباق والانفتاح. یہ ہمارے پاس تیسرا کیٹیگری آ رہی ہے. اس میں کیا آتی ہے؟ الاطباق والانفتاح. اطباق کا مطلب چپکنا اور انفتاح کا مطلب علیحدگی. اطباق وہ حروف ہوتے ہیں
जो हर्फ की आवाज़ का इन्हिसार जिन जिन हरूफ की आवाज़ का इन्हिसार ज़बान और तालू के दरमियान होता है, इनका इन्हिसार किसके ऊपर होता है? ज़बान और तालू के दरमियान। उन हरूफ जिनके बीच में इतबाक की सिफा मौजूद होती है, उन हरूफ को कहते हैं मुतबका। यहाँ नुक्ता होना चाहिए बा का, मुतबका। और वो हरूफ जिनमें इन्फिताह की सिफा पाई जाती है, उनको कहते हैं मुनफतिहा। मुनफतिहा। मुतबका हरूफ को पढ़ने का तरीका क्या है कि हर्फ की आवाज़ का इन्हिसार ज़बान और तालू के दरमियान में होता है। यानी चिपकना क्या कि आपकी ज़बान उठ के तालू को के साथ पेस्ट हो जाएगी तो मुतबका अल्फाज हरूफ अदा होंगे। और मुनफतिहा वो हरूफ जिनकी आवाज़ का इन्हिसार ज़बान और तालू के दरमियान नहीं होता, वो खुले रहेंगे, ये पैसेज खुला रहेगा। यानी ज़बान और ऊपर तालू को नहीं लगेगी आवाज़, ज़बान चिपकेगी नहीं, ज़बान उठ के तालू को नहीं चिपकेगी, तो उन हरूफ को क्या कहेंगे? मुनफतिहा हरूफ। और उस सिफा को कहेंगे इन्फिताह। तो इतबाक का ऑपोजिट इन्फिताह। इतबाक का मतलब ज़बान का ऊपर तालु को चिपक कर और फिर किसी भी हर्फ को अदा करना। और ये एक्स्ट्रा हैवी लेटर्स होते हैं, एक्स्ट्रा हैवी लेटर्स। और इन्फिताह जिसमें ज़बान और तालु आवाज़ का ज़बान और तालु पर इन्हिसार नहीं होता, ये ज़बान और तालु का इन्हिसार, ज़बान का तालु के पर इन्हिसार नहीं होता और आवाज़ के जब बोली जा रही होती है तो वो खुली हुई होती है, ये वाला पैसेज। तो ये लाइट लेटर्स होंगे। इत्फाक यानी चिपकना और इन्फिताह यानी अलहदगी। मुनफतिह यानी ये अलकाफ बताया जा रहा है कि कैसे मुनफतिहा होगा। और मुतबका वो हरूफ जिनका इन्हिसार ज़बान और तालु के बीच में होता है। अब देखते हैं कि काफ मुनफतिहा हर्फ कैसे बोला जाएगा। हर्फ की आवाज़ का इन्हिसार ज़बान और तालु के दरमियान नहीं होगा। अदम इन्हिसार अस्सौत बैन लिसान वल हनकिल आला। ये देखिए बिल्कुल अलग है, ये बिल्कुल अलग है, ज़बान अलग है और तालु अलग है। यहाँ क्या है कि इसका इन्हिसार हो रहा है, ये देखिए इतना प्रेशर आ रहा है यहाँ तो, क्योंकि ज़ बोलने का तरीका आपको बताया जा रहा है कि देखिए ये देखें, ये जड़ उठी हुई है और अब इस आवाज़ का बहुत प्रेशर है, यहाँ प्रेशर है बहुत ज़्यादा। हर्फ की आवाज़ का इन्हिसार ज़बान और तालु के दरमियान होना। इन्हिसार अस्सौत बैनल लिसान वल हनकिल आला। इन्हिसार यानी डिपेंडेंसी, अस्सौत आवाज़ की, बैनल लिसान ज़बान के दरमियान, व हनकिल आला और ऊपर के तालु के साथ। यहाँ ज़बान की जड़ तो ऊपर रहेगी क्योंकि मुस्तालिया हरूफ है, और फिर ये मुतबका होने की वजह से इसका यहाँ पे डिपेंडेंसी है, ये इसके ऊपर इसको प्रेशर मिलता है। औ औ यहाँ आवाज़ जो है वो सीधी यहाँ से मखरज से अदा होके सीधी बाहर निकल रही है, लेकिन यहाँ इसको यहाँ प्रेशर मिलता है, ज़बान और तालु के दरमियान इसको प्रेशर मिलता है। औ वो औ वाहिरीन। ओके,
متبقہ حروف ہیں صاد، ضاد، طا اینڈ ظا. وہ حروف جن کی آواز کا انحصار زبان اور تالو کے درمیان ہوتا ہے وہ ہوتے ہیں صاد، ضاد، طا اینڈ ظا. منفتحہ وہ حروف جن کی آواز کا انحصار زبان اور تالو کے درمیان نہیں ہوتا وہ منفتحہ کہلاتے ہیں. اور کون سے حروف ہیں ان میں داخل؟ وہ سب کے سب حروف جو صاد، ضاد، طا اور ظا کے علاوہ ہیں وہ سب کے سب منفتحہ میں داخل ہوں گے. منفتحہ اور متبقہ حروف. ان کی تھوڑی سی پریکٹس دیکھ لیتے ہیں. استعلا اور اطباق کی مثالیں. المطمئن، مط، طغوا، كيف سطحت، طا. المقدس قوى. اب ضا کو دیکھ لیتے ہیں. محفوظ. You can feel the pressure between your tongue and your palate. ظهري. حافظين. ينظرون. اب یہ حروف پہلے صاد کو دیکھ لیتے ہیں. یہ تصلا، یہ بھی اطباق کے حروف ہیں. تصلا. بمسيطر. ناصبة. الصحف. صحفي. لفي الصحف الأولى. یہ صاد کے اوپر آپ اپنا توجہ مرکوز رکھیں کیسے صاد اطباق لے رہا ہے. الصحف. نظرة النعيم. اطباق. من ضريع. اطباق ہو رہا ہے یہاں. راضية مرضية. پھر ضاد کی مثال. الأرض. اور پھر یہ انفتاح کے الفاظ ہیں. لم يخلق، یعنی پھر کہ اب وہاں پریشر باقی نہیں رہا زبان اور تالو کے درمیان. يخلق. خلقنا. ایون دو یہ ہیوی لیٹر ہے لیکن اس کا زبان اور تالو کے درمیان آواز کا انحصار باقی نہیں رہا اس لیے یہ انفتاح حروف ہیں. منفتحہ. لا اقسم. قسم. اب جب کہ ہم نے ساری کیٹیگریز کمپلیٹ کر لی ہیں اپنی اور اس کا ہم موازنہ دیکھتے ہیں کہ متضادہ
सिफात का मवाजना कि जहर और हम्स, जहर का ऑपोजिट हम्स है, सांस का जारी रहना, यहाँ जहर में सांस का जारी नहीं रखा जाएगा और हम्स में सांस को जारी रखा जाएगा। यह आपको यहाँ क्रॉस बताया जा रहा है कि यहाँ सांस का जारी रहना नहीं है, बल्कि सांस को बंद कर दिया जाएगा और हम्स में सांस को जारी रखा जाएगा। जहर में फ्लो ऑफ ब्रेथ, हम्स में, जहर में नो फ्लो ऑफ ब्रेथ और हम्स में फ्लो ऑफ ब्रेथ। इसलिए इसको क्रॉस से वाजे किया जा रहा है कि यहाँ फ्लो ऑफ ब्रेथ नहीं रखा जाएगा और हम्स में फ्लो ऑफ ब्रेथ रहेगा, सांस को जारी रखा जाएगा। अशिद्दा में बिल्कुल भी आवाज को जारी नहीं रखा जाता, बल्कि आवाज को कैद कर दिया जाता है। इसलिए यहाँ क्रॉस के जरिए आपको वाजे किया जा रहा है। और तवस्सुत और रखावा में आवाज को बहुत अच्छी तरीके से जारी रखा जाता है। देयर विल बी अ फ्लो ऑफ साउंड, और तवस्सुत में दरमियानी तौर पर, मीडियम फ्लो ऑफ साउंड, बहुत दरमियानी तौर पर आवाज को जारी रखा जाएगा, ना तो बहुत ज्यादा और ना बिल्कुल कम, बल्कि तवस्सुत के साथ। इस्तिफाल में क्या होगा कि जबान की जड़ ऊपर को उठेगी, इस्तिअला में आवाज जबान की जड़ ऊपर को उठेगी और इस्तिफाल में जबान की जड़ बिल्कुल ऊपर को नहीं उठेगी, बल्कि स्ट्रेट रहेगी। तो यहाँ आपको बताया जा रहा है कि बिल्कुल ना उठे और इस्तिअला में जबान की जड़ को ऊपर उठाया जाएगा। इत्बाक में आवाज का दबाव मौजूद होगा। वो दबाव कहाँ होता है? जबान और ऊपर के तालू के दरमियान आवाज का दबाव मौजूद रहेगा इत्बाक में, और इन्फिताह में ये दबाव मौजूद नहीं रहेगा। तो ये हमारा सारा मवाजना और इसकी प्रैक्टिस इन सारे हुरूफ की हुई जो हमारे पास मौजूद थे। सिफात लहा दिद, जिनके ऑपोजिट्स मौजूद थे। हमारे पास जहर का ऑपोजिट हम्स, शिद्दा का ऑपोजिट रखावा, इस्तिफाल का ऑपोजिट इस्तिअला और इत्बाक का ऑपोजिट इन्फिताह मौजूद है। तो अगली कैटेगरी में हम देखेंगे, या अगली सेट ऑफ स्लाइड्स में हम देखेंगे कि गैर मुतदादा हुरूफ कौन सी होती हैं। तो इसको यहाँ तक ही रखते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।